مدتنا قل في العقول نقول في العقول سلام في تنافيا اتنا پیارا ہے پیارے محمد کا نام ان پلا کو ضرور ان پلا کو سلام او شہِ دین و پیغمبروں کے امام او شہِ دین و پیغمبروں کے امام ان پلا کو ضرور ان پلا کو سلام پیارے پیارے محمد کہنا کہنا کہتے او ہے او رب کے لیے کملی والے نبی اے تو سب کے لیے فیض پا فیض پاتے ہیں ان سے سبھی خاصوان ان پلا کو ضرور ان پلا کو سلام اتنا پیارا ہے پیارے محمد کا نام او محمد بھی تو ہمی آسی نبی رشک ایمان نبی تازش دی نبی او محمد پتاہ بیاسی نبی رشک ایمان نبی تازش دی نبی جن پہ نازل ہوا ہے خدا کا کلام جن پہ نازل ہوا ہے خدا کا کلام ان پلا کو اللهم صل وسلم على اس وقت تھے آمد ہمیں تیرا نہ تھا
کچھ بھی نہ تھا جب تو نہ تھا میرا گھر نہ تھا دونوں مکان کچھ بھی نہ تھا تو ہم ان سے لگا کر دل اپنا ہم ان سے لگا کر دل اپنا ایمان کا سودا کر بیٹھے ہم ان سے لگا کر دل اپنا ایمان کا سودا کر بیٹھے اس دام محبت میں بس کر اس دام محبت میں بس کر ایک بت کو بھی سجدہ کر بیٹھے اس عشق کے ظاہر زلت میں ہوتی ہے حقیقت میں عزت اب کچھ بھی کہے دنیا والے اب کچھ بھی کہے دنیا والے وہ دل میں سما جان تو غالب ہے اب تو کچھ ہوش نہیں ہم ہیں یا نہیں اب جان تو غالب ہے اب تو کچھ ہوش نہیں ہم ہیں یا نہیں ہم آپ میں جب درد محبت کے بدلے ہم جان کا سودا کر بیٹھے مقتا ہے تمہید محبت میں عابد ہم ہوش کی باتیں کرتے تھے تمہید محبت میں عابد ہم ہوش کے باتیں کرتے تھے جب جوش جنون عشق بڑھا جب جوش جنون عشق بڑھا ہم راز بے افشا کر بیٹھے ان سے لگا کر دل اپنا ایمان کا سودا کر بیٹھے السلام علیکم برادرز دس پوائنٹ آف ٹائم وی ول پروسیڈ ود دی پروگرام We will be going outside under the marquee for the Ratib program and thereafter we will proceed with the sandal into the mazar and at that point we would like everybody to come out of the mazar so that we can come in with the sandal for the first time, inshallah.